جان بے قربان ہے. اور یہ بند سماعت کیجیے. شان ہے تیری نرالی اس کی یہ پہچان ہے. شان ہے تیری نرالی اس کی یہ پہچان ہے. شان ہے تیری نرالی اس کی یہ پہچان ہے. پانس واریا دور واتون بکر حضرت ہندس دربار اس میں گزارش ادب با ادب کا مقام آ رہا ہے. ادب با ادب کا مقام آ رہا ہے. محمد کا پھر ایک غلام آ رہا ہے. ہداچل کی تقریر پر ہے زمانہ. ہداچل کی تقریر پر ہے زمانہ. وہی آج میرا داؤدی آ رہا ہے. حضرت مولانا دیشی داؤد صاحب کے بلا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت آل جماعت کشمیر تحریک صوت الاولیاء زندہ باد. یہ جان ہماری داؤدی کشمیر کا غازی داؤدی. یہ جان ہماری داؤدی نعرہ تکبیر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم. جزاکم اللہ الخیر. ماشاء اللہ. ماشاء اللہ سبحان اللہ. وڑم وڑم بسم اللہ الرحمن الرحیم. نہایت ہی قابل احترام علماء کرام رونک اسٹیج مشائخ حضرات حاضرین محترم السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. السلام ورحمۃ اللہ تعالی. جزاکم اللہ. الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیه ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا وسندنا وهادينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله
وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات. وقال تبارك وتعالى في شان حبيبه الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. عقیدت احترام شان پر انصاری درود شریف، اللهم صل علی سیدنا محمد و علی سیدنا محمد و اصحاب سیدنا محمد و بارک صلاة و سلام علیک یا رسول اللہ، صلاة و سلام علیک یا حبیب اللہ، و علی آلک و اصحابک یا شفیعنا یوم الجزا مولای صلی و سلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم محمد سید الکونین وثقلین والفریقین من عربی ومن عجمی هو الحبیب الذی ترجع شفاعته لكل حول من الأحوال مقتحم يا أكرم الخلق مالي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث الأمم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسي الكرم ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وشفاء صدورنا وذهاب همومنا وغمومنا اللهم اجعله لنا حجة يا رب العالمين آمين وصلى الله وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين يا رب العالمين خطاؤں پر ندامت ہے مگر نازاں قسمت پر خطاؤں پر ندامت ہے مگر نازاں قسمت پر میرے رسول اللہ نہیں فرقت میں اب جینے کا چارہ یا رسول اللہ نہیں فرقت میں اب جینے کا چارہ یا رسول اللہ بلا لو اپنے قدموں تمنا ہے آقا سب کی تمنا ہے ہمیں اپنا بنا لیجئے خدا را یا رسول اللہ ہمیں اپنا بنا لیجئے خدا را یا رسول اللہ تیرا در ہو میرا سر ہو
اللہ وند سر پائی ناز رسول نازلین وند سر پائی ناز رسول نازلین سر کرو لردی دبن میں بوزیم داد بے داد کرے مزبور امداد میں بوزیم داد بے داد کرے مزبور امداد بارزی مولائے کریمہ یت محفل تو قبولیت یہ مجلس بناون مقبول مجلس یہ کیسا یہ تے علماء اہل سنت و بون یا ربا عزیز سانی عمل کرن توفیق اے ربا یہ مجلس بناو سانی خضر نجات و ذریع خاص کریم و احباب و عزیز و بزرگو یہ میں محفل ہے اہتمام انتظام خضر بے حد تقدو کر محنت کر مشقت کر اللہ تعالیٰ کرنی من سارنی حضی محنت پنی بارگاہ مز قبول من دین اللہ تعالیٰ جزائے خیر میں گو یہ نسمت دیری اولا مشت معذرت کا مگر مین آوریار مصروفیت چھتا ہے سار دی پہدا آج چھن کھٹت کان چیز روزن آج چھن انسان گری آسن نیر نہیں ہر کنش پتا لجمز آسن کو اس کہت چکے آشکارن تو مین آوریار پور جمہو کشمیر سندر تنظیمی دینی دعوتی عوامی باقی معاملات حد کھو زیادہ آور کن کن ساتھ چیوت پیٹ نیویت واتن اینی ٹائم چھتا بہکن پروگرام اسمان حاضر تک چھت کے تیزا اور یار چکا سن بہرحال اللہ تعالیٰ سن شکران بس سب جو حاضر دیر آیت درست آیت الحمدللہ بہوتوس تو ہن زیادہ وقت نینوکشن میں پروگرام کے البت یمن بچن ہنزی حوصلہ افزائی خطر چھو کہ منٹ تو ان خطر آئیس بزر کڑمیٹ یمن چھو نکاح پوشی کی بارکار انہیں والدین دے مبارک اساتذان دے مبارک انتظامیہ دے مبارک کہ ایک اس درسگاہ میں یوس نکاح دارالعلوم چکے یعنی وہ گھنٹ یہ بچی بہن چکے بلکہ صبح گھنٹس یا دون گھنٹن شام گھنٹس یا دون گھنٹن اچ یوزر اور ٹائم ون اوس پارٹ ٹائم الاؤ ٹائم اچ ٹائم اس من یعنی صبح است شام دوہس پن ناوری یار بے ام الاؤ دی پن ناوری یار تم باوجود یہ مدرسہ دس کیتن بچن حافظ کلام اللہ تیار کریں میں تہ دل سے دل کی گہرائی سے ان کی محنت کو سلام کرتا ہوں اور مبارک باد دیتا ہوں واریا قابل مبارک قدم چھ کہ صبح سے شام اکھ گھنٹس من یم کیم بچی قضا چھ چور بچی مو مکمل حفظ کلام اللہ کور میں ون گڑے بوچھس دعا کرنا اللہ تعالی بنے من بچین فاطمہ زہرا سن عملی نمون انشاءاللہ یم بنین سار نی خضر نجات و ذریعہ تیا بہرحال من ہنن والد محترم چھ دستار بندی بچن ہن درف بچن ہن خضر بکر تگنی قسمت مگر امبرو کر میں قران پاک جو اختلاوت کہ میں پہ اور یہ ونی نظر چناؤ کانفرنس شمع رسالت کانفرنس کیا ونی وگلر شہری شمع رسالت بے بے ونی شہری محبت شمع رسالت کانفرنس ایمک مانا چھو دے پتہ کیا چھو شمع چھو دے سہر نہیں پتہ رسالت شمع رسالت اشی کانفرنس مناون فیضان مصطفیٰ مقام مصطفیٰ عظمت مصطفیٰ وغیرہ وغیرہ لیکن آج شو ڈفرنٹ ناؤ شمع رسالت کانفرنس رسالت شمع امسزی کانفرنس رسالت شمع باقی رسالت چونگ تو شمع شو محمد رسول اللہ میں نے بکلر سیری باقی رسالت امی رسالت کی چمنک ام باغک شما چھو محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم لیکن سوال چھو یل کانفرنس ناو مقرر یہ کان خاص کرنے ام بین رک یا ام کانفرنس مین میسج ہی ہویا سن مین پیغام مین میسج اصل میسج ہی ہویا سن یوزن کانفرنس ناو تھاونی چھو یہ وقت اگر چھ الگ الگ موضوعات ان پر علماء گفتگو کرن چھو مگر اصل مدعا تو مقصد چھو آسن یہ یوزن کانفرنس ناو آسن چھو تو وہیں کیا چھو شمع رسالت مانے
رسالت تلا بڑی ونی سہی رسالت چون چراغ یہ کس محمد اللہ تعالیٰ ون امس بذات خود چراغ یہ شمع ونو چراغ ونس و سراجم اک لٹ دیو ساری محبت سان جواب اللہ تعالیٰ ون امس نبی قرآن پاکس مز پانے و سراجم منیرا یس آیت بڑ آیت امی آخری لفظ یا ایوہ النبی انا ارسلناک شاہدا و مبشرا و نذیرا و داعیا الی اللہ باذنہ و سراجا منیرا اے نبی اسوزک گواہ بنت مبشر بنت نذیر بنت داعی بنت وغیرہ وغیرہ بے سوزک بنت سراجا منیرا سراج مانا چون یا چرا کیا سراج مانے کیا گو چرا منی وکل سری سراج کیا چون چرا اچھے واریا وضاحت میں ونوڑے وقت چھنے یاد دیون کے اللہ تعالیٰ ہن کیا جی ون نبیس کیا جی ونن آفتاب نبیس سراج کیا جی ونن چراغ کیا جی ونن آفتاب اس شاہ گاش زیادہ آسن کن چراغ شاباش مگر اللہ تعالیٰ ہن ون نبیس آفتاب کنے جائے مگر سراج ونن شاباش شاباش سراج ونن نکے مگر آفتاب ونس نہیں کیا مگر سراج ونس اچھا واریا تفصیل میں تو بنیم نے زیادہ مگر آخر اشار دم ضرور بھائی ہم اصل کیا کن بد واپس آفتاب گرہن لگن چنگس گرہن لگن کی چراغس آفتاب اکسی شائع بہت یہ ہر گرس اندر ہیکن اچھ کی مگر چراغ چنس ہر جائے ہیکن وات نہیں چراغ چنس ہر جائے ہیکن آفتاب اکی جائے یہ ہر گرس داخل گسن مگر چراغ چون یہ ہر گرس داخل گسن اللہ تعالیٰ ون اوے موجوب نبی پاکس آفتاب کے دون یہ چون امچ روشنی ہر گرس امچ روشنی ہر گرس بے سری ہر جائے ہر دلس ہر گرس کیا نوری مبارک حضرت محمد سراج مگر بتس وی لفظ ام خل اخ منٹ سراج ون اللہ تعالیٰ خالی سراج ہوت کے بلکہ ست ون سراج منیرا کیا شاباش اکلے ون سری سراج منیرا منیرس علماء لکھمی زمانہ منیر بمانے چمکدار منیرس بیاخ مانا چمکدار اکھ چمکاون وول بیاخ مانا منیر چمکنے والا بیاخ مانا چمکانے والا اونچا بولو چمکنے والا اور چمکانے والا اللہ تعالیٰ سن یہ نبی سن یہ چون یہ اللہ تعالیٰ چراغ ونت پروردگار منیر یعنی اے نبی تو خود چمکدار بھی ہے اور تو چمکانے والا بھی ہے اے نبی تو چمکنے والا بھی ہے اور چمکانے والا بھی ہے نبی بزاج خود چھکی تو چمکدار چمکدار کیمیا چھو اے نبی آگو کنسون ناو چمکو اللہ یاد چمکیو یہ چھ اس مراد آسن ام سن بت چمکیو ام سن دن چمکے نا دن یہ چمکیو مطلب کیا آسن یہ چھا گیا یہ چھا گیا یہ گو بڑ مشہور یہ گو بڑ بلند اے دن یہ چمک گیا کسی ذات چمکی یل اس امی حال وچھو میرے نبی سے دنیا میں کوئی اس حال میں بھی چمکنے والا نہیں ہے بیاک چمک گئی حقیقی چمک نوران رویس نوران دندانی مارکر نوران دست نازس اس لحاظ سے بھی آپ دیکھیں گے تو میرے نبی جیسا کوئی چمکدار نہیں ہے خبر آیا مختصر تھوڑا کات سمجھ آگے نبی سن ذات ناو لحاظ چمکے اس میں بھی چمکدار ہمارا نبی ہے بیاگو نبی سن ذات وجود چمکدار بناوی لائٹ چمک یہ دل منن چھے شائننگ ماشاءاللہ امی حوال تو چھو چمکدار محمد رسول اللہ امی حال چلتی ہر زمان اس مضرود نبی چمکن ہر زمان اس مضرود نبی چمکن نبی سن ذات درود چمکن نبی سن نوران درود چمکن
چمکان مگر ربن دبل بیا چیز اے نبی صرف چمکداری ہو نکے جو جو تجھ سے جڑتا گیا وہ بھی تیرے نور سے چمکتا جائے گا نعرہ تکبیر اعلی حضرت امام احمد رضا فاضلی بریلوی دیوان دبن چمک تجھ سے پاتے ہیں صدر پانے والے چمک میں تجھ سے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس غریبی ہفتہ نماز گئے چیر نماز پت کے اٹھائے واریا صاحب سب زیس خدمت اسمت بھی اجی کرو عرض یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس نیار بہت لئے فرموک نیرو مگر یہ لیم نیبر درائی یہ مائی دون دون حضرت اوڑن حال لائٹی اوڑا ایچ آئینی گٹ اوڑا ایچ گھٹ پچ اس کے ام گاش پکو میں نبی اندیو اسنے ٹارچ کے ایم دیو اسنے چونگ کے ایم دیو اسنے باقی چیز کے دون خزر لنڈ چوہ کی یہ نیو یوری خزر لنڈ اس کونس میں نبی پاک وان نو خزر لنڈ یہ جتن صاحب سب زمن یار سوریا کیا شم کرو فرمان نیر یل چیز وج کن ہایا کہ ہائی چا لائٹ پانے یہ ہائی چا فرماون صحابیز یل نبر کن درائے وج کن ہاو اس کھجور کی شاک نے کھجور کی ٹہنی نے سامنے سے روشنی دکھائی یہ مروجہ میں گاش پکن برو برو یل برو برو گئے اگے جائے جو کہ صحابہ سکن نیر بے سنگ بے چو بے نیر فرماون یہ من گو پانوائے مسئلہ گھڑا ٹارج کوسنی ٹارج کیا مہینے لوال ٹارج چی خزر لگ یہ من گو مسئلہ کوسکنی وائی اگے صاحب سب ساو غیال دبن اس کیا چھو پریشنی اچھا ضروری ایک تھی ہوتا ہے نور میرے نبی کا ہاتھ لگ گیا پوری شاک میں نور پھیل گیا ہوگا میں کیا کروں میں پھڑ رہا ہوں نہیں مو یلی مو یہ پھڑ رہا آخر ڈھائم یہ میں ساتھ یہ گوڑنے تو اس تم یہ گوڑنے کی ضرورت یا تھا کہ اس نور اس پاکن پاک وابزن یا تھا کہ نور اس چمکن یلی تم پننی وقت کن ہو تم اس ہو سے ہائی تھی یلی ہم پتی میں حسوائی ہو پننی وقت کن یہ چھڑی ادھر سے بھی چمکنے لگی یہ شاک اس نے بھی نور دکھایا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت ہے جان ہماری کشمیر کا غازی اکیس جنگ اسمز مگلیو حضور علیہ السلام آب آب مگلیو دبو کی آزرہ میں کیا کرو فرمو کیا بالس بھئی کین چھو غلام آگ سیاہ فام تمیس چھو مشکمت آب تمیس اینیو یہ ہے آب یہ میں لیوڑ گئے آب امون آب دن صاحب سب انیو امی زور آب دن لبیس تریشن چھو زورت یاو دون دون ایلی حضور علیہ السلام فرماون حضور علیہ السلام زبنی موہنیو میں زوری آب میں کیا اس کو ریمو زیادتی فرمو زیو سیاہ فام غلام یڑی ہن پہنی تشہی شکل واریا سیاہ تشہی واریا سیاہ تم روئی تکیا دلیل تم ان کی انہا حضرت میں کیا کر پوچھو جو تھی مین نبیان پھرنو دستی مبارک اللہ سبحان اللہ حضور و پھرنو فرماون حسنی یوسف سن پر چمکیو ہم سن روئے ہیں سبحان اللہ ہم پڑھو اچھی کلمہ یہ گیا گھر اپنے خاندان والوں کو بھی کلمہ پڑھا ہے رسول اللہ آ گیا ہے دنیا میں آلہ حضرت ابن چمکے تجھ سے پاتے ہیں سب تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے برستا نہیں دیکھ کر اب رحمت برستا نہیں دیکھ کر اب نبی چمکدار تیتے چمکا من بولتے یم حضور اسی جڑے تیمتی گئی چمکت مرحبا یم تی نبی پاک اسی جڑے تیمتی گئی چمکے وہ بھی چمکتے گئے وہ بھی چمکتے گئے تیمتی گئی چمکے دنیا سندر میرے عزیزو نبی کے صحابہ کو جانتا کون آقا کے غلام بن گئے ہمارے امام بن گئے نبی کے سارے صحابہ حضور کے غلام بن گئے مگر ہمارے
بولو بولو ہمارے امام بن گئے نبی کے غلام ہمارے امام بن گئے مجھے بتاؤ اویسی کرنی اس کو زانی ہے میرے نبی سے محبت کیا ہے دنیا جانتی بھی ہے مانتی بھی ہے حلیمہ سعدیا اس کو زانی ہے میرے نبی کو دودھ پلایا دنیا جانتی بھی ہے مانتی بھی ہے مولانا جامی کو کون جانتا میرے نبی کے نعت پڑھنے لگا دنیا جانتی بھی ہے مانتی بھی ہے امام بخاری نے نبی کی حدیثوں کو جمع کیا آقا کی باتوں کو جمع کیا حدیثوں میں محدثین کا امام بن گیا ہے کوئی امام مسلم بن گیا ہے کوئی سعدی بن گیا ہے کوئی شیخ سعدی شیرازی بن گیا کوئی جامی بن گیا کوئی نظامی بن گیا کوئی عدل فاروقی بن گیا کوئی صدیق اکبر بن گیا کوئی حیدر کرار بن گیا کوئی بلال حبشی بن گیا کوئی سلمان فارسی بن گیا مجھے کہنے دو کوئی صحابی بنا نبی کی وجہ سے بنا کوئی تابعی بنا نبی کی وجہ سے بنا مجھے کہنے دو خدا کی قسم کوئی غوث اعظم بنا اللہ کے نبی کی وجہ سے بن گیا ہے اے جان ہماری کشمیر کا غازی سنیت کا غازی ہوئی دو غوث باگند بنوا عبد القادر مشہور اسمی و عبد القادر مشہور اسمی وجدی صاحب عین کمال وجدی صاحب عین کمال دبن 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 بچوس عبد القادر مشہور میون ناو مگر مے چھن یہ کمال بنن مے چھن یہ جمال بنن مے چھن یہ عظمت بنن مے چھن یہ کمال بنن اے غوث پاک دل کیا دبن وجدی دبن یہ جو کچھ ملا میرے جد محمد عربی سے ملا ہے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت آل جو کشمیر تحریک صوت الاولیاء وہیں کیا جو سون نبی شمع رسالت سبحان اللہ اس کا سن بون گن کے اسی میں واپس رسالت اخلا خود شو رسالت رسولا سردار محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم آیت کر میں تلاوت پروردگاری عالمین پانے امیش وضاحت کرن امیش امیش زانکاری پنن منن نون تل کر رسول فضلنا بعدہم الاباد ایمن رسولا جس میں ایڈن ایڈن بڑ فضیلت منہم من کلم اللہ ایمو من شاکاتم کر میں سید کلام ورفا بعدہم درجات مگر اکا چسو یس میں سارنی رسولا بیر درجن مز آلہ بنو سوئی گو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میری سہری الحمدللہ اکلٹ بھی الحمدللہ الحمدللہ اللہ تعالیٰ ہم بنائے نہ بند شہری بے شک بے شک کیم بنائے اللہ تعالیٰ آدم سن زمان پر بنائے نہ تمی بند بے شک بے شک پروردگار اسی پان سی اک دستور کی چھو بندن ہندی ہدایت خاطر ہر زمان از من نبی سوزن سوزن چا سوزن نا حضور از بروٹ ہر زمان از من قومن کین ہدایت خاطر کم سوزن نبی تو رسول سائرنی شورا بس اک نظام آخ پان بندن ہندی ہدایت خاطر سوزن پیغمبر رسول نبی مگر یہ ایسی سوزن نبی دو بنی میتھو میں منت توجہ توجہ بڑی پیاری بات سنا دوں گا وقت زیادہ نہیں اونچا بولو سبحان اللہ سبحان اللہ یہ لے عائشہ جی تو نبی دو بھی میں کر اخ عاجزانہ سوال عاجزانہ سوال میں دو خدا ہی منت کیا چھ یہ چھ چھ پنے نظام مطابق پرت کو قومس ہدایت خاطر نبی سوز اس پر جب باقی قومن سوزت نبی ہدایت خاطر تے پر سوزت اللہ میں کر میری صحیح بے شک تے پر سوزت ہستے باقی ان ورن کا سے میں تو منت مگر یہ تھی نبی دیو تن تو میں تو منت یہ چھ میون احسان میں یہ عرضی عاجزانہ بندگان طریق ازمز کر اے کریم یک جماعت سمجھاؤ تو باقی قومن کے سوجد بروٹ نبی کہ من ولد نظامی تھا میں مگر یہ نبی اسی جو تجھ یک جماعت اس یا امت رسول نبی پیغمبر آخر زمان شمع رسالت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم اس کیا دب میں تھا میں بولو میں کیا دب دس تو میں یل میں سوال کو رازی اور میں لو جواب دب میں نے اور قوموں کو نبی تو دیے لیکن ان کو محمد نہیں دیا تم کو میں نے موسی نہیں دیا خلیل اللہ نہیں
نہیں دیا، ذبیح اللہ نہیں دیا، تم کو تو میں نے محمد دیا ہے۔ میں کر بے سوال مطلب خدایا ہمارا محمد بھی تو نبی ہے، ہمارا محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی رسول ہے، وہ بھی رسول ہے۔ اور میلو جواب دبن یہ لکھ سمجھی کہ خلیل اللہ سے پوچھ لے یہ رسول کیا ہے، آدم سے پوچھ لے یہ رسول کیا ہے، یہ نہ چل بدل اوے تو میں میتھو میں منت۔ اور رسول تو اپنے اپنے زمانے کے رسول ہے، لیکن جو تمہیں رسول ملا یہ صرف تیرا رسول نہیں، یہ رسولوں کا بھی رسول ہے۔ اور لوگوں کو تو میں نے نبی دیے ہیں، لیکن تم کو صرف نبی نہیں دیا، یہ تو نبیوں کا بھی نبی ہے۔ بولو بولو، یہ نبیوں کا بھی نبی ہے۔ لوگوں میں سے مولا بیٹی جھگا فرقہ ہمن فرق دری پانے بگنے پھر زمین اس آسمانس، یل یہ نبی دنیا سا یہ نئے اوس، یل اللہ تعالیٰ نے آسمان تو زمین بنو، زمین اس آسمانس لوگ پانوے مناظر، آسمان اندو میں مل چھو تارہ، زمین اندو میں مل چھو کول، آسمان اندو میں مل چھو زور، زمین اندو میں مل چھو سمندر، آسمان اندو میں مل چھو آفتا، زمین اندو میں مل چھو پہاڑ کول لیلو نہار، آسمان اور مناظر زمین گئی خاموشی، یہ آسمان دبس اے زمین چچے پشتی میں چھ بلندی، مناظر گئی زمین گئی خاموش، تو چھو میں کن آخری لفظ کیا ون آسمان زمین اے زمین چچے پشتی مگر میں چھ بلندی، آسمان زمین از گئی چھپ دبنی چھو حقیقت اتھگنی انکار کے رد کو، مگر زمانہ گیا محمد پیدا ہو گیا، سبحان اللہ، زمانہ گیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہو گیا، زمین ساو وجد زمین ساو جلال، ایم کھوج بے زمان ایم دت مناظر چیلنج بے اللہ، پھر مناظرہ کرتے ہیں آسمان اندر سے چھو مناظر ہورمون دبن ہورم وقی تم دو گئی میں خاموشی، لیکن پھر سے شروع کریں گے دم نیز وہیں کیا چیز کمل دیو یو زنٹ مناظر میں ہارنا ہے، دم نیز آسمان واقعی رکے اس لاشتس یل جد وہ چچے پشتی تم میں چھ بلندی، لیکن آسمان میں نے بھی مان لیا تیرے اندر بلندی ہے، لیکن یہ بھی بول میرے محمد جیسا بھی تیرے اندر کوئی ہے، نعرہ تکبیر نعرہ رسالت، خاموش آسمان کو خاموش آسمان کو ہارون ہم دو بس آگے میری مجال بڑھنے کی نہیں ہے، مگر دعا کرو تم نے کریم خدایا ہم زمین اند کرنو تو خاموش، مگر وہ کرے اگنے مہربانی آئی کی لٹ اینی ہے نا یہ نبی آسمانن پر میں بھی سردار کے قدم چومنا چاہتا ہوں۔ نازنین چمن کرمتی جگرس کباب آئی چھمے تمنا کیا سنا مچھت بخواب آئی، نازنین ام جان نور مطلق ام جان نور مطلق دھت جلو در دل عاشق دھت جلو پیدا کرو حضرت حق کیا آفتاب آئی کیا آفتاب آئی میں کیا من رب العالمین میں تھو میں منت میں جتنے محمد رسول اللہ جلدی ہو تو تم کو موسیٰ نہیں دیا میں نے محمد تم کو دیا اور رسول تمہیں نہیں دیے میں نے محمد تمہیں دیا۔
میانے خدا ہے اب فرق کیا ہے، وہ بھی نبی یہ بھی نبی وہ بھی رسول یہ بھی رسول، لیکن فرق تو بے شمار ہے، لیکن اتنا بھی سنو، حق ادائی کر، غور کر میانی جوان میانی بزرگ، ہم نبی پہ مرتے کیوں ہیں مٹتے کیوں ہیں، ہم نبی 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 کیوں کرتے رہتے ہیں، ہم نبی کی گیت کیوں گاتے رہتے ہیں، کوئی کرے نہ کرے ہم تو نبی کا چرچا ہر زمانے میں کرتے رہیں گے انشاءاللہ رب العالمین تنتے چھنا بوز موتی یل باقیو نبیو پنن پنن قومن دعا کر دب غیر خدایا یم چی بند چھ یمو کر نا فرمانی، اگر تو سزا دی ہے تو چھک مال، اگر تو معافی دی ہے تو چھک غفور رحیم، یمون باقیو نبیو پنن پنن امتن تو قومن خاطر، لیکن جب نبی کی باری آئی ہے ایم کیا ہون ایم مانگ نے می آئی دعا دب نے کریم ربا نیکو کار گئی چھ گنہگار گئی میں نیکو کار گئی چھ گنہگار گئی میں، رب حبلی امتی امتی خدایا امت کرن میں حوالہ میں ہوں حساب ہم آبو پان لے سبحان اللہ میں نبی ان فرمو ہر کش نبی اس وقت دعا خصوصی دین یہ منا ون اے نبی یہ منگا یہ مانگیا کی دی مے سبحان اللہ یا ہر نبی اسی دعا دے حضور فرمو مے دتو اللہ مگر پائے بو نبی دا ساری خرچو پنن پنن دعا مگر مے تھو موجود ہی سبحان اللہ اے نبی جگت کی دور موجود ہو ساری نبی او یتمن مانگو نو است مانگو دنیا اس میں دے مگر تی کیا کرے اے نبی لبنی اس میں خصوصی دعا ملو میں نے وہ خرچ دنیا میں نہیں کیا حبیب تم نے کس کے لیے رکھا تم نے اپنی گنہگار امت کی شفاعت کے لیے قیامت کے لیے رکھ لیا ہے منگیا دا مرو اڑے کو میسج کلام سگس گو حضرت جی دبن اکیز جس میں سائنی پر فضیلت سگس گو محمد رسول اللہ اس پیغمبر کے تس خدا ان بیان جلدی بوجو بس من دون ہوں تقابلی جائزہ کمپیریٹو موڈس من بس 5 منٹ لگے میں توجہ چھا میں کو سری ماں بس سبحان اللہ سبحان اللہ بس جلدی سے جلدی سے یلی حضرت موسی کلیم اللہ نے ہجرت کر کیا کرن ہجرت پنی حویلی اس پت پت دون پتوس پھراون تم سن فوج دون سامان ہے حمل کرن خاطر بٹھاو ایک شے دیو دریاو اپور ترنس کدل موسی ٹھہرو ایتھی کنارس پیٹ ملن پنی احباب یم دری ایمن پہ فکر تو کہ موسی وں کیا بھائی بچھو بچھو پت چھو پھراون سن فوج نشے برو پکڑو گنجائی اسے پاس پاس موسی کلیم اللہ دو دیری مکھے ان رمعیا ربی سبحان اللہ دیری مکھے بے شک میسج میون رب سبحان اللہ وند شمع رسالت مقام رسالت نبی سن کیا چھ دم نے بے شک میسج میون رب یہ جملہ تھے جو یاد اگر تو عربی روز یاد کی یہ تھے جو لگا سی ہانی یاد لگ با گیا کیا منیا فرمایا ڈیرے عمر ڈیرے عمر کے ان بے شک مایا میسج ربی میون کوشش پڑھ بتا تو یاد تلا کیا میسج میون رب پوچھو مکے جانو ڈریو مکے بے شک نسی چھو بار بوجھو گے لیکن اب آ جاؤ مگر یہ ہوا کہ میں گاری ہوں سور سور سبحان اللہ کود گاری سور گاری سور تو جا تمنا سارنی کا سنو انشاءاللہ اگر اجازت آئیت گوڑ پڑھو اک شعر بے شک بے شک ارے فاتس مزمگا سفری میں مول کرے ہاں
جملہ یاد رو تم دیو میں جواب ام کیا ون مے سو چھ میو رب خواس من بوچو ما مے سو چھ رب مگر یلی گاری سورس من زیارت سبحان اللہ کس کس ابو بکر صدیق اکبر تے بے رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم اوڑکم آئے حمل کرنے کفار آئے سیکی نشان چھ سیکی بیٹھ چھ نبی پاکن اور بگر صدیق سن پائے رہے نشان ہم جی نشان ہو کین پکن نشان ہو کین پکن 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 یوں ویڈ گائری ساورے کیا بیٹھس پہ صدیق اکبر اس پہ بین کی نظر آخ چھو دبن یہ تمہ داشن ہمیں علاو چھن روح کو نشان میں آخ چھو دبن تیشے عقل خراب گمت اگر اتمن سو متاشے یہ زری سبحان اللہ میں خلائن یوں دیکھا زری الامیس آڈر نیرزا نبر کین جال تمہم رہے بارالیم چھئی ونن صدیق اکبر ون مین نبی اس دبن میانی نبی یم حض باج گار کس بٹھس پہ گار کس بٹھس پہ اب ایمان برا جملہ سنو ایمان تازہ ہو جائے گا اور عشق کس چیز کا نام ہے سمجھ میں آ جائے گا میر اس نبی اس قرار صدیق اکبر دبن میانی نبی یم حض واج گار کس بٹھس پہ اس ٹائم میرے حضور نے کیا فرمایا یہ آخر دعا یاد کیا ون موسیٰ کے لیے خوس میں کیا خوچو من بے شک چھو مسیق میون رب اب میرے نبی کا جملہ سکتا سبحان اللہ لا تحزن سبحان اللہ غمگین مگر اللہ غمگین مگر گوڈنک سی لفظ اس کے گو موسیٰ ان ون ہمان خوچو مکے مگر حضور ان ون صدیق اکبر کھوت مکے غمگین مگر سبحان اللہ اگر ونی اس کھوت مکے تل گیا لا تخف مگر لا تخف ونی اس نکی تم نے لا تحزن غم مکر اللہ میں دم میانی نبی میں سمجھا راز کیا دلیل کیا سکیت ونی صدیق اکبر اس کھوت مکے دبنا تا تخف چھتے میں سوانن یہ میں پانونی فکر بے تحزن چھتے میں سوانن یہ میں بیسنس فکر بے میں جانتا تھا صدیق اکبر اس چھن ڈر کے امیس چھو گم مگر پانون نکے امیس چھ مین فکر اوائی دمیس لا تازن صدیق گمگین مگاس تو صدیق اکبر اندود گاری ہورا گاری سور در پیغام دنی کے ناشگن یہ من عشق رسول اک دعوا یہ من محبت رسول اک دعوا یہ من دودن دعوا دو پیغام دم نکھو عشق اک دعوا کرن والو عاشق اسنا چھن پانین فکر آسن امیزا چھ پنس ماشوک سنس فکر آسن دارن مہن پیرن دہن پیرن شیخ لال مانن درش کیا ونن دبن ہارن دو ہنگن ہن کامی پراو دو پراو دو پراو دو حق سنزوا حضرت محمد مت مشراو دو حضرت محمد مت مشراو دو اشنی نارس تمن روزی کا جس کو پیغام کیا چھ علمدار دیوان دبن جی ہیو بد عملی سبھا گچھن جہنمس علمدار جو اسن نارس مگر چونکہ اشمو ایزی گئی اسن نارس دبن اسنا چھن ہمیش فکر کے اس گسو نارس ای علمدار دل کیا دبن تمر روئے ہیو ہیو عشق کرن والے محبت کی دم بھرن والے میانی جوان شراب چت گند نال مز دیون والے عیاشی کرن والی میانی جوان مین بنی اکن گیا دوائی محبت رسول بین گیا نصرانین تے یہودین ہز کام بین گیا ابلیسی کام بین گوا سوئی سٹائل یس نے نبی سن کے بلکہ یس یہودین تے نصرانین کیسی محبت رسول کے ساتھ تمہاری ہے کیا دعویٰ ہے کیا دلیل ہے نارس نارس دبن ینا چھن فکر ایس گسو نارس فکر چھا رات روز میانی سن گز نبی اس کا کیا ونی وے عاشق جا وین تم سی ونن یند کردار سی داغ واجن تکلیف واجن نبی اس کے عاشق گو سوئی اس عشق نار دل سن زن پرز لس پنی پان عشقن دو دیس وانی جسنے سوئی ادوائی لا مکان جب نبی کا دیوانا یلی وج پکی موج ایسن بینی ایسن کور ایسن جوان ایسن جب راستے سے چلے دور سے دیکھنے والا کوئی بولے یہ نبی کا غلام جا رہا ہے میری بہن
ابراہیم جب راستے سے جو گزرے دورے گس کا ون فاطمہ کی کنیز گزر رہی ہے مگر وائے حیران ان کو رسانے ورنن زن کافرانے شرم و حیا جھکسلان سیون اچھا مسلمان زائی مسلم ماجن لگ پت رسم و رواجن زائی مسلم ماجن لگ پت رسم و رواجن سنت سری مشران سیون اچھا مسلمان اسکن تو دعوی غلامی ہن سانو گھروں من دین ختم محلوں من گرم دین ختم جوانن دین صورتی ختم مسلمانیت شکلی ختم میانن بنن شکلی روزمے میں مسلمانیت وٹ پکن جوان یہ فکر در نشا غلام نبی کنی چھ یہودی کا پکن وٹ تلا میانی جوان سنتن سید کر محبت حضورن طریقن سید کر محبت کرن مس کر نظام مصطفی قائم وطن پہ نار دن سید نیم نظام مصطفی جب تک اپنے اوپر نظام مصطفی نہ لاگو کریں گے یہ تائیں گھرن من نظام مصطفی قائم کرو گھر ایک دوپوس پر نماز خاندارین تین نمازی پرن کور تین نمازی پرن آفتاب کھسی داسن ادو سن میانی بینی نماز ادو تن یم نمن بستروں من تھو میانی ماج اد دانل دیون تج اد سٹو زالن اد گیر زالن تو نماز گزار خاندار دیون چائے بنائی کیوں چھک چھک دزگیری مریدو مفیا دیجو میں سوت لولیو پیغام بوز میان عزیزہ تحریک سوت لولیا یہ ہشناون گھر گھر یہ کن کو دعویٰ چھ دزگیری دعویٰ قادری مریدہ مفیا دیجو میں دزگیر صاحب دی جایا خاتون دمن میان میان پیر ون میا پان سبحان اللہ بڑا مشکلن بنیا گی نچو مگر ایشو تو سودی روزن کوئی دو دمن تماشا نیازا ویازا تھو کوشش پڑے دمن ناز مجمز اسم قسم چم کیوں سن ہز ہک میں پور خرید کے مگر تے کیا عنایت تھا دنس کی عنایت کیا شکر کر دنس یلی میں بچے ول بنن بس میں ہز تو ایک دا قسم نیرت اگر میں رب بچ دی بکھم تے سن نجاست سبحان اللہ یعنی یوں تو اس میں اولاد جڑ میں تو قسم نیرت بکھم تے سن گندگی مگر وے نہ شونی ممکن میں انی پیر کے وے کیا کر با دبن پرواہ نہیں کے چون قسم کرنا او پوری یہ بچ روئی تھی دبن ناز نجاست کی حقیقت دبن پرواہ نہیں کے نیر اوٹن مول یہ گئی مولن نیوٹ میں اوٹ بازر من میں ایم بدر آئے یہ گئی پیر دنیل پیر میں آزو نوٹ وہ کیا چھن کروں دمون ہوت گلی من چھ خاتونا ایم سیحت چوٹ بنے گر یہ لیم چوٹیں بنے دمون اس کھیا دمون کھانا سی کیا گشم دمون اس چون قسم گل برابر چجنہ دمون بکھم نجاست دمون پیر یہ چھو چوٹ دمون شکلی چھو چوٹ مگر یہ جس بینی مائی زنانی بنے گر پنجات روٹی کھانا یہ نجاست سے بھی بدتر کھانا ہے ماز اللہ تہجد چھو پڑھا کم نماز چھو پڑھا کیا کرتے ہو ہڑ بنے میت بھائی لکن پڑھن بانگ پنج خاندانی میں سرم ہو کیا کرتے ہو کیا تماشا بنایا ہے دین کا زایا مسلم ماجن لگ پات رسم سنت سری مشران سیوان اچھا مسلمان نماز دمون اس قضا گسن کے بخاری شریف کی حدیثن کی لکھت حضور علیہ السلام او چھے شام نماز شام کس انڈس پیٹ پڑھمت آئین امی ساتھ گو خفتن شروع بے شک شام پڑھ ات سید گو خفتن شروع ایمو پڑھ خفتن اللہ ٹینشن چھنی ہن کے اس کے لئے ہوئی پریشان نحل سنر گئی تھی اور ظہر اچھا نماز اس روز پڑھنا ہی ہے اس نے انہی نماز ضائع کری کہ بس زمینٹ نے متوجوہ میں اپنے ظہری اس ہے کہ دو منٹ لیٹ نماز کری پندہ منٹ دے اوڑ گوڑ دے اگر فتوہ کو لگاؤنا ہے سوئن زن میں نہیں بکر تو اسے اکل کھئے البت یود وقت چھ میں اجازت دیون کے تھو کو زواریا دو ہت اوتر پہ لگا دار بغیر تو ہن یہ جذبات تو ہن یہ سکون چھ میں باسن ایک دو منٹ اور میں بولوں گا اونچا بولو سبحان اللہ محمد رسول اللہ بے شک کیا ون میں نبی صدیق لا غمگین غم کر یہ کیا تم نے اس کو خوس م یہ ون نے اس کو خوس م بلکہ کیا ون غم کر کیوں کیونکہ نبی صدیق کے دل کا حال جانتا تھا سبحان اللہ نبی پاک کا اسپدا صدیق اکبر شان پانی فکر میں اس کے سن مگر اب اس کے بعد مقام مصطفی اللہ دیکھیں کیا ہم کیا ون موسی کے لیے بے شک میسج میون رام میون رام رام مگر حضور فرمو ان اللہ معنا سبحان اللہ صدیق غمگین مگر بے شک اللہ ہمارے ساتھ ہے سبحان اللہ بے شک اللہ ہمارے ساتھ ہے دونوں اتنا بنی
جائز رس کھنڈ بس دو منٹ لگیں گے توجہ توجہ گوڈنچ کت ون موسیٰ کلیم اللہ ڈاریو سن نبی ون امس غم کر دویم موسیٰ ان گوڈنت پن ذات سبحان اللہ موسیٰ کلیم اللہ ان ات جملس مز گوڈنت پن ذات ان مایا کیا ون ان مایا بیش بیش امین گوڈ پن ذات مگر مین نبی تو ان اللہ سبحان اللہ بے شک اللہ مین نبی نے گوڈ کین سن ذات یہ مقام ہوتا ہے مقام کی باتیں کر رہا ہوں مین نبی نے گوڈ کین سن ذات اور دوسری بات دوسری بات موسیٰ کے لیے منان دو معیہ بے شک مین نبی نے دو معیہ دو معنی اصل سبحان اللہ موسیٰ کے لیے منان دو میسج میں رب مگر مین نبی نے دو معنی مگر اصل لفظ جس میں ون وہ اب آ رہا ہے اگر آپ سننا چاہتے تو بلند آواز میں بولو سبحان اللہ ایک مرتبہ اب جو لفظ ہے بس یہی میں بتا کے رخصت ہو جاؤں گا گوڈن کیا ون پنج میسج مگر موسیٰ اللہ لیکن اب لفظ سنو موسیٰ کے لیے منان دو رب صحیح مگر مین نبی دو اپنے رب کے مین نبی دو اللہ ہمارے ساتھ مین جوان لگے سوچنے اتمس کیا فرق ہے رب تو بڑا پیارا نکتا دے رہا ہوں مقام سمجھ میں آ جائے گا موسیٰ اندو رب چھو میسید نبی اندو اللہ چھو میسید سنو جوانو رب چھو ذات کے رب چھو صفت سبحان اللہ صفت تو موصوف ہے کون سن صفت آسا اس اس مقرر اس میں صفت آسا اس میں صفت آسا کون چو عالم امی سو علم صفت آسا کون چو خوش اخلاق یہ روت اخلاق چو میں صفت آسا بے شاید تاف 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 کیا صفت آفتاب زاد شبش شبش آفتاب زاد آفتاب چو صفت موسم تو تھوڑا میں سمجھو کوشر پیٹ تو نبی اب ایک دو ایک دو من نبی چھنا آز نبی سنس نبوت چھا آز میں تو بس گئی تیسری کتھا کہاں تک تاپ نہ چھوئی تاپ حال چھو آفتاب چھوئی تاف حال چھو آفتاب چھوئی تاف چھا گوڑ کے آفتاب چھو گوڑ آفتاب یہ لئے آفتاب کے لئے تاف کیا تاف چھو آفتاب اک صفت اس صفت آوہ تھوڑا ہوتا ہے سمجھ رب چھن ذات رب چھو صفت رب مانے گو پالن وول رچن وول رزق دیون وول رب مانے گو یہ ہوئی مگر اللہ چھ ذات سبحان اللہ اللہ چھ موسیٰ نو میسیج چھو شباش شباش بڑی پیاری بات کیا بولو سبحان اللہ موسیٰ اندو میسیج میون رب مگر میں نبی اندو اللہ ہمارے ساتھ ہے رب جو صفت اللہ چھ ذات اللہ کی صفت رب ہے موسیٰ دپن رب چھ میسیجن میون نبی دپن اللہ چھ میسیجن میں دو مولا اصل راز کیا ہے دپن بس راز سمجھ میں آ گیا لوگوں کو وہ یہ ہے کہ موسیٰ نبی ضرور رسول ضرور پیغمبر ضرور مگر اس کی پہنچ صرف صفات تک ہے مگر میرے نبی کی پہنچ خدا کی ذات تک ہے اللہ اکبر یا رسول اللہ زندہ آباد سانی نبی اس کدا چوائیں پہنچ ذات پاک حضرت جو اوے موجود آئے باقی نبی تمو کر اعلان نبوت لکو دو تو وچوا خدا تو بیس آئیس بوز بوش نکے لیکن جب میرا نبی آیا لکو کر سوال اے میں نبی بروٹیم پیغمبر دیا یہ ونن ونن خدا مانیون مگر تمن کریا سوال تو وچوا تمو دیو جواب اور نانا اس بوز مگر نبی سون چوئی کیا حال تو چکتا بن خدا مانیون کیا تم نے رب کو دیکھ لیا تو میرے نبی نے انکار نہیں کیا اعلان کر دیا رائے تو ربی احسن صورت میں نے رب کو اپنی صورت میں دیکھ لیا ہے
حضورن ہوں گی مقام بیان کرنے کس زیادہ وقت چھن دیون میں اجازت کے مبارک بات تو سہرنی دیون تو ایوار کار پریڑے کس کالس اللہ تعالیٰ جنہ تو جزائے خیر آتا البت جلدی مز ین تم چھا حضری اللہ تعالیٰ سارے سلامت جماعت ام پہ گھس ان شاء اللہ اذان اذان پہ رکو دن ترین منٹن رکو بس ان کرو حوصلہ افزائی ان بچن پان حاضر کی لیکن تہند مل حاضر ان دیو عزت افزائی تھی گھو ثوابس امیدوار تھی گھو رحمت امیدوار تعاون علی البر والتقوی حکم رسول قرآن اکھ اکس کرو نیکین من مدد اگر نہ تھی زیادہ ہوں کرت کم از کم ان دیو حوصلہ دیو ان مگر ام برہ کہ کرو ان شاء اللہ دستار بندی ہند آغاز یہ دار العلوم زن شاید کرایس پہ تھی وچو درسگاہ کتہ اہمیت ام درسگاہ کر ٹور بچی حافظ کلام اللہ تعالیٰ میانو عزیزو پریت کانچ پن بچن یسن ونکس بڑین بڑین عہدن پہ تراؤن پھر وہ رشوت خور بنتے ہیں بدکار بھی بنتے ہیں شرابی بھی بنتے ہیں مگر ان بچی گئی تم تیار ان بنن پنس مالس ماجی ہوتے خطرے ہو نجات ذریعے کے بلکہ مے پیو حدیث پاک یاد فرما رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو گے قیامت وات عالم عابد مجاہد ذکر کر وول سخاوت کر وول عبادت کر وول حج کر وول یم ساری لاگن پان میں بحث تکرار آگے بوئی گز گوڑ جنتل بیاگ بوئی بیاگ بوئی بیاگ بوئی اللہ تعالیٰ فرمائی من سارنی ہو عابدہ حاجی زکات دیون والے روز گھر تھون والے وغیرہ وغیرہ ون سا سکم کرو تیار یمو کامیو خاطر یم دم نک اس کر عالم دین تیار رب دے کل ونیو تہی تیل کچھ گڑ حق دار جنتس گسن یم ساری دے گڑ حق چھ حق دار عالم دین اللہ تعالیٰ فرمایا اے عالم دین نیت چھ مبارک چھ گڈن گسن جنت عالم دین چھ پتہ کیا وے یما چھ دنیا ہو ڈاکٹر انجینئر بس ربی کمائی تو باقی اس کیا بنت کیا بن چھ دینی عالم چھ دینی رسول کریم سن وراثت ہے جس سیرت میں محفوظ فرماون یہ عالم وٹ نبی اس اے خدایا بہ کج بنہا عالم اگر نہ سخاوت کرن ول سخاوت کر مدرس بنایا کتاب تھایا میں اویلیبل استاد تھیان بہ کج بنہا عالم یہ سوری کریڈٹ چھ مینس تمس سخیس یہ مال دت مدرس بنون کتاب تھیان استاد تھون میں ہوک علم حاصل کر رب دبس وے کیا چون کرو دبس خدایا گڑ گس گسن سخاوت کرن ول جنتس از گس عالم دین سبحان اللہ آج کرو تھی عثمان غنی سن سیاد بے اکل تازہ یل نبی کریم اس مسجد نبیس من تھود وتن مال دیا کان اکی اس عثمان غنی وتن دہ لٹ دبن اک ساس اوڑ دی عثمان غنی یک جائے کے لے مال چھ یوتا عثمان غنی اک دعا حضور اس اوڑے دبن میان نبی مال گو زیاد بچھ نے ہکن یہ سنبھلت کے وے کر تو دعا ادگل گسن تھوڑا کمی پہن خدا صاحب فارق عبادت نماز پڑھا اصل پر فرماون حضور یتھ اللہ تعالیٰ دعا ہو اللہ تعالیٰ تم نے نبی خبر میانی حبیب تم اس مکر دعا مال چی کمی ہن کے واد خلے بھی گئی چھ تم نے اس بیار رو نگارہ یہ چھو پانے مانن میں کو سوڑا کمی گسی مال اس بھشو زیادہ مال اس تم نے نانا میون واد چھنا یہ زیادہ خرچائی تم سن مال چھو کم گسن کے اس میں برکت ہوتی جا رہی ہے جو زیادہ مال خرچاون میانی وجہ من لہذا میون واد چھ اچھن کمی ات کیا چھ برکت ات کیا چھ عثمان یوت خرچاون روی چوت گشت برکت لہذا میں جس نبی سن فرمان چھ خرچ کرنے سے مال گھٹتا نہیں بلکہ بڑھتا ہے تم لوگوں کے لیے خرچاؤ اللہ تمہارے لیے خرچ کرے گا حضور فرمو یل تو روپے چھ دیون اتمس یلی تو ہن اتمس نیور نیرن ایم پت کیا شبد فرمو میں نبی نی روپے چھ تو سیت کت کر دبن چھ دین والے تن اسی چھ میں بیم روش کاری من چھ میں زمداری چتر چانس مالس پتا پگہ چھ محرم گڈنک تاریخ محرم گڈنک تاریخ عظیم قربانی عظیم قربانی حسین اہل بیت رسول میں نبی فرمو حسن تو حسین چھ جنتی جوانن ہن سردار اگر تو یسن چھ سن سانن اتھن مز گوس قیامت دو امام حسین سن دامن آسن انشاءاللہ اگر تو یسن چھ زیادہ مگن بکے وقت رو زیادہ کے مگر نماز سن بردن تو فکر کے پت کر جو فون مفتی رکن سارنی مولانا حضرت پڑھنے یہ نماز گیا ادا کن اگر یہ نماز ادا اس نہ گمز کے اللہ گواہ اگر یہ نفر زہد چھ دونوں نہیں ہتن ہی طرف پڑھ بند نو مغرب نماز پانی طرف سبحان اللہ اگر میں
آپت میں رہو نماز قضا نہیں ہوئی ہے اللہ تعالیٰ قبول کر لے انشاءاللہ مگر چونکہ دینک مسئلہ مدرسک مسئلہ ہم پیون پانے یت مدرسس پہ جس واریہ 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 مبارک باد دن خالی دہ نفر جلدی من ناو لکھن دیم کہ میں ایسی چندس پہنس کے مگر دباد رانو بکے پنچ تینی پاکن ہوں نمبر تھا وہ پہنس ساس مگر تعداد گیسن میں آسین حسین سنس دہمس کربلی کس ناوس پہ کم اس کم دہ نفر زیاد نکے وقت چکا ہم لیکن وقت نہیں ہم تو زیاد کے یہ من لول والے ناو لکھن آواز تم کریں فوراً اعلان اتلن تھو حسین سنس محبت اسمت جو اللہ تعالی اہل بیتن ہوں رفاقت تو جاری تھے پانس پانس ساز روپی خالی دس لوگوں کی مجھے جلدی سے ضرورت ہے جلدی مجھ کرنے آتا ہے کیا آواز جوان اللہ تعالی آپ نام لکھو سجاد احمد شیخ کجو وزن سانگرم جزاک اللہ عزت دین احرم آخ نمبر زر محمد اشرف کچھ محمد اشرف دویم نمبر ماشاءاللہ تیسرا پانچ ہزار ماشاءاللہ ایک ہے کیاشتے جاوید صاحب بریٹی ماشاءاللہ بریٹ پر ہم اللہ تعالیٰ تھینیت قبولیت ترہیم چوریم چوریم جلدی پانچ سال جاد بول رکم چونی کے اگر نسوی جاس بگا کل کیا دوئی دوئی اردوئی کوئی بات نہیں ہے یا چھتو ہنی ماورتی بھی بھی زور سے بلا رہا جزاک اللہ من چھ بچی دستار منی دبن پانس نکیا یل تو حسین سن دہ ونیو دہ ویسا تھے میں دس ہزار دے رہے ہیں اللہ تعالیٰ کے نسکو بولیا محمد ایوب بھانڈے چور آئیے ماشاء اللہ عبدالعزیز کھانڈے ماشاء اللہ عبدالعزیز پنچم نمبر لکھ عبدالعزیز سن گیا اشفاق صاحب یونین نگران نائب نگران یہ تھی اشفاق احمد نیائی کو دب میں تھی پہنچ ساس پانچ میں نمبر آ گیا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت اے حسین گوار عزیم اللہ علیہ وآلہ جدیدت کربلا اس پاس خون امچی چانی اللہ علیہ مال پیش کرنے کیا آج تھا ہوئی من نظرین آئے سار میں پانچ لوگ آئے بھی پانچ بخوایا تھا جلدی سے ہاتھ کھڑا کر لو عظیم وقت چونکہ کس بابرکت وقت چونکہ کس اگر نسوی جائز دوئی دوئی چور دوئی اوڑوے پروا چونکہ ایک چوبی آخ لولو لے شبیر احمد شیم نمبر ماشاءاللہ شیم نمبر سات اور نام تو دا کھولی بجائے چور نفر لولو جلدی من لولو محبت کم از کم کچھ نہ کچھ تو ہونا چاہے یہاں پہ جمع اللہ تعالیٰ تھینیو آباد یا اللہ یہ من لولو عالم کر کامیابی ادا امام حسین تو پہنے دن پاخر میں وسیع بیکا جلدی من لولو لوگ چھو بیاغ لولو محترم سجاد صاحب جزاک اللہ عزت دین اخرب العالمین کامیابی کر لے خطا ساتواں نمبر آ گیا بس آٹھ نو اور دس خالی ترا لو لو میں ضرورت جلدی بس جلدی ان شاء اللہ ایمن کرو دستار بنی من دمو عزت افزائی ماشاءاللہ شبیر احمد امن بہت سے دستگیری مرید کا ساتھ ہے سبحان اللہ اور اچھا بولو سبحان اللہ ماشاءاللہ کاساز ربی شبیر صاحب بس میں چھوئے زنفر باقی ہے نو اور دس دو لوگوں کی مجھے جلدی سے ضرورت ہے یوں لگی نمبر برابر گیا چھو دہ محرم چھو بھی من اول حسین سن شہادت اس کی نسبت سے دو بندوں کی مجھے ضرورت ہے یہ حسینی کردار کی آسن اللہ تعالیٰ کہنے کامیابی تھی کام رہنی ہے دو لوگ جلدی سے ہاتھ کھڑا کریں اللہ تعالیٰ کہنے یونٹ یوسی اٹھو کچھ ماشاءاللہ سعود الاولیاء تبن ہم در پتھے بے پہنس صاف رب اللہ رسول جزاک اللہ آت درزگا جزاکم اللہ عزت دین اخرب العالمین کامیابی کہنے فاللہ تعالیٰ بے بس آخری نمبر دسوا محبت لول عقیدت لول دہیم نمبر ایک چھو لول عزت دین اروب عبد رشید مجید عبد رشید کھانے جزاک اللہ مبارک چھو مبارک چھو چھو دنی کسو انگلیش میڈیا میں دنی کہیں چھو قرآنی تعلیم دو چھو نات خانی دو چھو درود خانی دو چھو عزت دو منی ساری سبحان اللہ بابا سا حضرت علی رضی اللہ عنہ فرماون یوز دینی طالب علم پر آخ درہم خرج کرے کوہی احد برابر دیئے صلی اللہ تعالیٰ قیام دو سوا ایک ایک دیوانہ نبی پاک رہی لولا پر ان اقید بھی تھے محفوظ پر ان اس اقید اس کے لئے راش اگر تو حیات تو نبی مانن چھو تو دیو پونس یہ تس حیات تو نبی اثر راش چکا تو چھو پونس دیوان گلات بات نہیں سید چھو نبی نے ادکات اس کھلا دہم نمبر آو جہنگیر احمد شے قدر ازم عزت دین رب العالمین مگر کہیں میں بغیر تین یارہ انہیں اس کے کہہ جو چھو دسگیری قدری مرید ہم گاؤ اس کے دیوانے ہم گاؤ اس کے دیوانے ہم گاؤ اس کے دیوانے قدری مرید چھو
جلدی ضرورت پانچ ساس تذکیری مرید ماشاء اللہ اس ات کھڑا کر ناؤ لکھنا بہ کر دعا میان خدا غوثی پاک سن تھی رفاقت تم سن وسالت تھی یہ کیا تذکیری مرید جزاک اللہ کیا جزاک اللہ اعجاز مشاق بار دل پہ لول ول آمد مبارک چھو مبارک یہ پونسہ چھو سادت مند آسن اس نبی سندس مشنس اعتقاد اس لگی انشاءاللہ مگر دہوی دسوی بھی مانا گیاروی بھی مانا بچ پت ربی لول بہیم ٹیمن ول انشاءاللہ آخ لول ول گس میں آسن بہیم اس نالت پر آخ لول ول جلدی نبی سن لول پانچ ہزار روپیہ میں مانگ رہا ہوں کوئی بڑی رقم نہیں لیکن نبی کے لیے نبی کی محبت کے لیے مانگ رہا ہوں ماشاءاللہ ماشاء عاشق حسین نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ اسلام زندہ باد ہم نبی کے دیوانے ہم غوث کے دیوانے ہم رسول کے دیوانے نگارہ ایمن کر جزائے خیر ادا ماجا ایک سزنی زہد ربیت دست چونکہ وقت چکام البت بکر گزری شدانش یمن دساب نہیں کرو مش پتہ یت مزا سن واریا لولول دبن پانچ پانچ ساز نہ ہکو دیت اسا دماغ نہ دی کیسا مگر تو تھو پانچ ساز ربی کچھ دبن جو بھی تیرے پاس ہے آپ بھی شرکت کر لیجئے اس عظیم ادارے میں ہاتھ چھا پنچا چھا اچھا جتنا بھی ہوگا آپ اس رومال میں ڈالیے گا انشاءاللہ یہ میرے محترم نعت خان صاحب گلزار صاحب دبن پانچ پانچ ساز پانچ ساز پنی طرف یہ میرے جبیا مبارک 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 برکات تو سائن گنہن کرنا پھر یا نبی سلام علیک